رمضان میں تو بس نماز روزہ کمالیاں سنتے ہیں، ویسے ہم لوگ خود تو گنگناتے رہتے ہیں، وہ نہیں بند ہو سکتا، کیونکہ کھانا بنانا ہے، صفائی کرنی کام، جب تک گانا منہ سے نہیں نکلے گا تب تک کچھ نہیں ہوگا۔ ایک تو میں چھوٹی سی بات کروں گی، آپ مائنڈ مت کرنا، دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے، ہم لوگ ابھی تک خواجہ سرا میں اٹکے ہوئے ہیں۔ خواجہ سرا بھی انسان ہیں، ویسے ہی پیدا ہوتے ہیں، زہرے وہ ان کا جنازہ بھی ویسا ہوتا ہے، اختیاری بھی ویسے کرتے ہیں جیسے عام لوگ کرتے ہیں۔ تو لیکن آج آپ ہمارے ساتھ ہیں تو آپ ہمیں دیکھ لینا کہ ہم کس طرح روزہ کھولتے ہیں، تو کس طرح نماز پڑھتے ہیں، بالکل سیم ہی ہوتا ہے۔ رات میں تو چہل پہل میں گزر جاتے ہیں ہمارے، تقریباً جاگتے ہوئے گزرتی ہے۔ صبح روز سحری کر کے سوتے ہیں، دوپہر کے ٹائم اٹھے تو آج کل آفس میں بھی تھوڑی سی چھوٹ ہوتی ہے، لیٹ چلے جاتے ہیں، باقی جنہوں نے پھر مانگنے جانا ہوتا، جو مانگنے، جن کا اور کوئی روزگار نہیں، مانگنے نکل جاتے ہیں۔ پھر شام میں 3 بجے 4 بجے واپس آ کے پھر سب مل کے کوئی پکوڑے بنا رہا ہے، کوئی کھانا بنا رہا ہے، کوئی فروٹ کاٹ رہا ہے، کرتے کراتے پھر ٹائم گزر جاتا ہے، پھر سب مل کے بیٹھ کے ہم لوگ افطار کرتے ہیں۔ افطار پارٹی ہمارے میں جتنی ہوتی میں کہتی ہوں کہ عام سوسائٹی میں نہیں ہوتی ہوں گی، تو لیکن کرونا کی وجہ سے نہیں کر پا رہے ہیں۔ اب یہ کر رہے ہیں کہ جیسے کہ پریوار ہے، جیسے میں ہوں اور میرے 8-10 اسٹوڈنٹ ہیں، تو 8-10 لوگ ہم مل کے گھر میں وہاں پہ افطار پارٹی آج کل کر رہے ہیں۔ میں ڈانسر ہوں، میں فنکشن وغیرہ کرتی ہوں، میرا جو ارننگ کا ذریعہ ہے وہ فنکشن سے، فنکشن سے جو کماتی ہوں اپنا گزارا اسی طرح سے کرتی ہوں۔ رمضان میں تو خیر فنکشنس نہیں ہوتے ہیں، اب رمضان میں یہ کہ مبارک مہینہ ہے تو اللہ پاک جو ہے نا خیر خیریت سے مہینہ نکال ہی دیتا ہے، سب کچھ پورا ہو جاتا ہے۔ فنکشن بھی کر لیتی ہوں اور بیکنگ بھی کرتی ہوں، ابھی تک تو گھر پہ ہی ہوں، باہر نہیں جا رہے، کہ روزے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، تو آخر میں دیکھیں گے، بیکنگ کے لیے سوچیں گے، ظاہر سی بات ہے عید کی شاپنگ بھی تو کرنی ہے، اس کے لیے پھر جانا پڑے، فنکشن تو ہوتے نہیں ہیں، بیکنگ کرنی پڑے گی۔ پہلا روزہ میں نے رکھا تھا تقریباً 13-14 سال کی عمر میں نے رکھا تھا، ہاں تو یہ کہ گھر والے بہت خوش تھے، تو جس طرح ان کو کرنا تھا روزہ خوشائی وغیرہ کی تھی انہوں نے، سب اٹھتے تھے سحری میں، تو امی بھی اٹھاتی تھی کہ اب سحری کر لو، تو اس ٹائم پہ یہ کہ روزہ مس نہیں ہوتا تھا، تو یہ کہ یہاں کبھی کبھار مس بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اکیلے سب کچھ کرنا ہوتا ہے، تو بہت ساری چیزیں مس بھی ہو جاتی ہے، روزہ کبھی نہیں بھی ہوتا ہے۔ میری ڈی جی خان میں ہے اور میں عید پہ الحمدللہ گھر ہی کرتی ہوں، اکثر میں عید جو ہوتی ہے میں گھر پہ کرتی ہوں، میں نہیں جاؤں تو میرے گھر والے فون کرتے ہیں کہ آپ آؤ۔ آج بھی اگر کبھی اکیلے میں بیٹھ کے رمضانوں میں ہی اگر میں اکیلی لیٹی ہوتی ہوں، اگر پرانی باتیں یاد آ رہی ہوتی ہے تو مطلب آنسو نکل آتے ہیں، کیونکہ ماں جو ہوتی ہے اس کی محبت تو بےلوس محبت ہوتی ہے نا، ان کے ساتھ جو ٹائم گزارا ہے، کوئی بھی تہوار ہو، رمضان ہو یا کوئی تہوار، کوئی سا بھی ہو، تو ان کے ساتھ جو دن گزارے، جو تہوار کیے ہیں، تو وہ تو وہ پوری زندگی دوبارہ وہ خوشی نہیں ملتی ہے، لیکن زندگی تو گزارنی پڑتی ہے نا۔